اسلام علیکم، میں ہم محمد جوید، تسی ویدے پہ ہو یوٹیوب چینل جوید کوٹ، اسی بھی ٹھیک ٹھاک ہاں بھائی جان ناظرین، امیند ہے الحمدللہ تسی بھی ٹھیک ٹھاک ہو سو، خوش باش ہو سو۔ آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ گائے اور بھینس کا چارہ کس طرح کاٹا جاتا ہے، یہ ہمارا آج کا ٹاپک ہوگا۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبکرائب اور لائک ضرور کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ تو آئیے چلتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں کہ چارہ کس طرح کاٹا جاتا ہے۔ یہ بھی مشین ہے، تو یہ ہم ابھی چلا رہے ہیں، یہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ کس طرح چلتی ہے۔
یہ ناظرین ہم نے آپ کو دکھا دیا ہے کہ چارہ کس طرح کاٹا جاتا ہے، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے، اوکے، رب رکھا۔